بسم الله الرحمن الرحیم. آج ہم دراز کے اکاؤنٹ بنانا سیکھیں گے. دراز کی اکاؤنٹ سے لے کر چیز منگوانے تک اور چیز ریٹرن کرنے تک ہم سب کچھ پڑھیں گے. اس ویڈیو میں ہم آج آپ کو بتائیں گے, سکھائیں گے کہ دراز کا اکاؤنٹ ہم کیسے بنائیں گے. سب سے پہلے آپ لوگوں نے دراز کا پلیٹ فارم یا دراز کا ایپ آپ اپنے موبائل میں ڈاؤن لوڈ کریں. اس کے بعد آپ دراز ڈاؤن لوڈ کرنے کا طریقہ, آپ پہلے پلے اسٹور میں جائیں گے. پلے اسٹور میں یہاں سرچ بار میں آپ لکھیں گے دراز. دراز یہاں پر میں نے انسٹال کیا ہوا ہے, اور یہاں پر آپ کو انسٹال کا بٹن نظر آئے گا. انسٹال پر کلک کر کے آپ کا دراز ایپ انسٹال ہو جائے گا. اس کے بعد آپ یہاں پر آئیں گے, دراز کا اپلیکیشن اوپن کریں گے. اوپن کرنے کے بعد آپ کو اس طرح کا ایک انٹرفیس نظر آئے گا, اور اس کے بعد یہاں پر جو آخری کونے میں آپ دکھائی دے رہا ہے, یہاں پر لکھا ہوا ہے اکاؤنٹ. تو آپ لوگوں نے اکاؤنٹ پر کلک کرنا ہے. اکاؤنٹ کی کلک کرنے کے بعد آپ لوگوں کو یہ جو اوپر دیا ہوا ہے لاگ ان ہے اور سائن اپ ہے, آپ لوگوں نے ان پر کلک کرنا ہے. کلک کرنے کے بعد آپ لوگوں نے یہاں یہ اوپر موبائل نمبر یا ای میل آپ سے مانگ رہا ہے, لیکن اس سے یہاں یہ جو بلو نظر آیا ہے یہ فارگوٹ پاسورڈ, اس سے نیچے آپ لاگ ان ہے. لاگ ان سے نیچے آپ دیکھیں یہاں پر لکھا ہوا ہے کریٹ ان اکاؤنٹ. آپ لوگوں نے کریٹ ان اکاؤنٹ پر کلک کرنا ہے, اور یہاں پر آپ لوگوں نے آپ کا جو بھی پرماننٹ نمبر ہے آپ یہاں پر نمبر ڈالیں, اور یہاں نیکسٹ پہ کلک کریں. یہاں آپ سینڈ پہ کلک کریں. جب آپ سینڈ پہ کلک کرے گا دراز کی طرف سے آپ لوگوں کو ایک ای میل آئے گا. آپ کو میں بتاتا ہوں کہ ای میل دیکھیں, دراز کی طرف سے میرے لیے ایک میسج آیا ہوا ہے. یہاں پر یہ جو ویریفائی کوڈ ہے یہ 33-25-15 ہے. یہ میں کاپی بھی کر سکتا ہوں. اگر کاپی نہیں کر سکتا ہوں تو یہاں سے 33-25-15 یہاں پر 33-25-15 آپ یہاں پر لکھ لیں. 33-25 پندرہ یہاں پر 33-25-15 لکھیں اور نیکسٹ پر کلک کریں. وی فاؤنڈ ان ایگزسٹنگ اکاؤنٹ آپ لاگ ان کریں. آپ لاگ ان ہو گئے ہیں. بہت آسان طریقہ ہے, آپ لاگ ان ہو چکے ہیں. یہ آج کا ہمارا جو اکاؤنٹ کے بارے میں تھا, ہم سمپل سی طریقہ تھا, سمپل پروسیجر تھی اس کی. تو آپ اپنا اکاؤنٹ آج ہی بنائیں. ہم انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں, نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کو اس کے مختلف فیچرز ہیں, ہم کیسے اپنا چیز منگوا سکتے ہیں. جیسا کہ ہم یہاں ایک چیز پر کلک کرتے ہیں, اس کی یہ بائی باکس ہے, ایڈ ٹو کارٹ ہے, چیٹ سٹور وغیرہ, یہ سب کچھ یہاں پر پڑی ہوئی ہے. میں آپ سب کو یہ سکھاؤں گا کہ آپ یہ سب کیسے کر سکتے ہیں, اپنا چیز کیسے منگوا سکتے ہیں, اور کس طرح آپ ریٹرن کر سکتے ہیں, کس طرح آپ کو دوبارہ آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے آئیں گے. تو
अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें और कमेंट करें। कमेंट में आप लिखें क्या ये वीडियो अच्छी है या हमें पसंद, लाइक है या अनलाइक। थैंक यू वेरी मच।